أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. محترم سامعین، کل استقامت کی فضیلت پر گفتگو ہو رہی تھی اور بات چل رہی تھی تتنزل علیہم الملائکہ، کہ جو صاحب استقامت ہیں، استقامت پر قائم رہتے ہیں، استقامت اختیار کرتے ہیں، رحمت کے فرشتے لگاتار مسلسل ان پر نازل ہوتے رہتے ہیں. تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتے برابر ان پر نازل ہوتے رہتے ہیں، رحمت کے فرشتے. تو اسی کی فضیلت پر بات چل رہی تھی اور آخر میں بات یہاں آ کے رکی تھی کہ تین مواقع ایسے ہیں، تین، جہاں رحمت کے فرشتے آتے ہیں اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر کے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارت لے کر کے. نمبر ایک، موت کے وقت. انسان کو جب موت کا وقت آتا ہے، کل گفتگو گزر چکی ہے، رحمت کے فرشتے آتے ہیں، طرح طرح کی بشارتیں سناتے ہیں. اور بعض مفسرین نے قرآن پاک کی آیات کو نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ جو بشارتیں دی جاتی ہیں، کل بہت ساری بشارتیں سنیں، ان میں ایک بشارت یہ ہے، اللہ اکبر، کہ موت کے وقت جب انسان کے لیے سب سے بڑی پریشانی تکلیف کا وقت ہوتا ہے، فرشتے نازل ہوتے ہیں، ملک موت آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بلایا ہے اور آپ کو سلام بھیجا ہے. اللہ، تحیتہم یوم یلقونہ سلام، سلام. اتنی بڑی خوش نصیبی اور کیا ہوگی کہ صاحب استقامت جو ہے اس کے پاس فرشتے آتے ہیں تو کس کا سلام دے کر کے؟ اللہ کا، کہ رب العالمین نے مجھے بشارت لے کر کے بھیجا ہے اور آپ کو سلام پہنچانے کے لیے کہا، اللہ تعالیٰ آپ کو سلام کہہ رہا ہے. یہ بڑا اونچا مقام مرتبہ ہے. نمبر دو،
پہلے تو موت کے وقت, اور نمبر دو قبر میں. قبر میں اللہ تعالی کے فرشتے بشارت لے کر کے آتے ہیں, اور اس کی بڑی عجیب سی کیفیت ہوتی ہے. بعض روایتوں میں آیا, مسند احمد بن حنبل وغیرہ کی روایت, کہ جب انسان کو قبر میں لٹایا گیا, فارغ ہو گئے لوگ, اب عذاب کے فرشتے آنے لگتے ہیں. عذاب کے فرشتے, جب عذاب کے فرشتے اس کی طرف بڑھتے ہیں تو چار سائڈ ہے, سر کی طرف سے, پیر کی طرف سے, دائیں اور بائیں کی طرف سے. یہ کتنی خوش نصیبی ہے. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جب فرشتہ, عذاب کے فرشتے سر کی طرف سے آتے ہیں تو بندے کی نماز کھڑی ہو جاتی ہے, اور کہتی کیا ہے, فرشتو یاد رکھو, ما لکم من قبل سبیل, یہ نمازی بندہ ہے, یہ بندہ مجھے برابر پڑھتا رہا, سر کی طرف سے تمہیں اس میت تک پہنچنے کا کوئی چانس نہیں دے سکتی. میں فوج کی, بادشاہ کی پوری فوج, تینوں قسم کی فوجیں ختم, سارے باڈی گارڈ ختم, سب مردے کو واپس لوٹا, قبر میں لٹا کر واپس آ گئے نا, نہ کسی کی فوج, نہ بری نہ بحری نہ فضائی نہ نیوی, خاص باڈی گارڈ, کوئی ایک کام نہ آیا. یہی وہ مقام ہے جہاں وَكُلُّهُمْ آتِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا, یہی وہ مقام ہے کہ انسان اکیلے ہی جاتا, اس کے ساتھ کائنات کا کوئی انسان ہو ہی نہیں سکتا, نہ مال نہ دولت نہ قوت نہ طاقت سب. اب ایسے موقع پر سر کی طرف سے عذاب آنے لگا تو کون کھڑا ہو گیا بھائی, نماز. اور کہتی کیا نماز, خبردار, ما لک من قبل سبیل, میرے طرف سے تمہیں جانے کا کوئی راستہ نہیں, کہ میت تک پہنچ ہی نہیں سکتے. اللہ, پھر جب پیر کی طرف سے آنا چاہتا ہے تو اس کا روضہ کھڑا ہو جاتا ہے, پیر کی طرف سے آنا چاہا تو اس کا روضہ کھڑا ہو گیا, روضہ کا تو خبردار, ما لک من قبلی سبیل, اس کو تم عذاب دینا چاہتے ہو, تم کیسے پہنچ سکتے ہو, میں اس بندے کا روزہ ہوں, دعا کرو سب کے روزے نماز ایسے ہی کام آئے. واقعی نہ طاقتور فوج آ سکتی ہے, نہ پیاری اولاد بیٹے بیٹے کوئی آ سکتے ہیں, کیا آئے گی, یہ دنیا میں نہیں. ابھی ایک بڑا عجیب و غریب اولاد کا معاملہ بتائیں, جو چیز کام آنے والی اس میں انسان لاپرواہی کر رہا ہے, جہاں ساری دنیا ختم ہو گئی وہاں کام کون آ رہا ہے, نماز. ما لک من قبل سبیل, عذاب کے فرشتے خبردار, یہ نمازی بندہ ہے, میں نماز اس کی ہوں, میری طرف سے تمہیں کوئی راستہ نہیں, چانس ہے کہ تم اس کے قریب تک پہنچ جاؤ, بس سر کی طرف آنے لگا تو روضہ کھڑا ہو گیا, پیر کی طرف روضہ کھڑا ہو گیا, دائیں طرف آنے لگا تلاوت قرآن, چاروں طرف سے عذاب آنا چاہتا ہے لیکن بندے کے اعمال کیا ہے, چاروں طرف سے کھڑے ہو جاتے ہیں, کسی طرف سے عذاب کے آنے کا کوئی چانس نہیں. یہ انسان کون ہے جو زندگی بھر روزے نماز اور شریعت کی پابندی اس کے کام دے گیا. جہاں تک معاملہ اعمال کے علاوہ کسی کا ہے تو بڑا حیرت ناک ایک واقعہ ایک صاحب نے سنایا. برطانیہ میں ایک مسجد کے خطیب مدینہ یونیورسٹی کے فاضل ہیں, ہمارا وہاں خطبہ تھا,
خطبہ دیا، کچھ اس قسم باتیں آئیں، تو انہوں نے ایک عجیب سا واقعہ بتایا، واللہ شاید اس واقعے کو سننے کے بعد تو کوئی انسان آخرت اور اپنا دین اولاد کے لیے تو کبھی نہیں برباد کرے گا، کبھی نہیں. اپنے علاقے پاکستان پنجاب کے رہنے والے تھے، اپنے علاقے کا انہوں نے قصہ سنایا اور چشمدید واقعہ. مسجد کے امام ہیں، حافظ قرآن ہیں، مدینہ یونیورسٹی کے فاضل ہیں، امام کے مسجد کے امام و خطیب ہیں، ان کی بات کہہ رہا ہوں. ذرا غور سے سنیں اور دیکھیں کہ آج انسان جس کے لیے اپنی آخرت برباد کرتا ہو کہاں تک ہمارا ساتھ دے سکتی ہے. یہی موقع دیکھیں، صرف بندے کے نیک اعمال کام آ رہے ہیں، بشارت کون سنا رہا ہے؟ تو وہ عالمی دین کہنے لگے، ہمارا آواز سننے کے بعد سب کو بیٹھایا اور ہمارے خطبے پر تبصرہ کرتے ہی بتایا کہ میں اپنے گاؤں کے ایک واقعہ تم لوگوں کو سناتا ہوں. میرے خیال سے وہ پنجاب کے علاقے میں جو زمیندار ہوتا ہے اس کو لمبردار بولتے ہیں، کیا کہتے ہیں وہ، کچھ لمبردار، اس طرح کوئی اصطلاح ہے علاقے کا، نمبردار بولتے ہیں نا، ہاں ہاں نمبردار، یہ پنجاب کی اصطلاح ہے، جیسے ہمارے یہاں چودھری بول دیتے ہیں. فلاں کہنے لگے کہ چار بیٹے تو صرف ایک بیٹی تھی، چار بیٹے اور صرف ایک بیٹی تھی. بیٹی کو ہر قسم کی جائیداد، شادی کیا اور شادی کر کے سسرال پہنچا دیا. لڑکی بیچاری دیندار تھی، شوق رکھتی تھی، شوہر کو سعودیہ عربیہ میں نوکری ملی، وہاں رہنے لگا، برابر محنت کر کے پاکستان میں اپنے بچوں کے لیے ایک بنگلہ مکان تیار کیا. باپ نے کیا کیا اپنی زندگی میں، اور کہتے ہیں تقریباً حساب لگایا جائے تو پورے ایک گاؤں کے برابر زمین اس کی تھی، پورا ایک گاؤں، کہتے بڑا نمبردار. اس نے کیا کیا، زمین اتنی ایکڑ ایک بیٹے کو، دوسرے بیٹے کو، چاروں بیٹوں میں تقسیم کر کے بانٹ دیا، تقسیم کر دیا، تاکہ میرے بعد بیوی کو سمجھیں گے بیٹی، اپنے سسرال بیٹی کو کچھ نہیں دیا. کہتے ہیں ابھی چار مہینہ پہلے اس کا انتقال ہو گیا، نمبردار کا انتقال کے بعد اطلاع دی گئی، چاروں طرف کے لوگ آ گئے، اکٹھا ہوئے، نہلایا دھلایا گیا اور نماز جنازہ کی بار آئی. نماز جنازہ پڑھانے کے لیے آئے اور اکملی صاحب نے نماز جنازہ پڑھا دیا. کہا جیسے نماز جنازہ پڑھا کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کیا، اور چاروں بیٹے تھے اور خاندان کے لوگ، جیسے چارپائی اٹھائے کہ قبر کے قریب لاش لے کر کے جائیں، ایک آدمی آ گیا، کہا رکھو چارپائی. کہا کیا ہوا؟ کہا اس نے 10 لاکھ مجھ سے ادھار لیا تھا اور قرضہ ادا نہیں کیا، تو ہمارا قرضہ جب تک نہیں ادا کرو گے ہم اس کو لاش یہاں سے اٹھنے نہیں دیں گے. بس خاموش. کہا دوسرا آیا، تقریباً کہتے ہیں کئی آدمی آئے، کہا اتنا لاکھ، تقریباً کہتے ہیں 30-35 لاکھ روپیہ اس کے اوپر قرضہ تھا، کبھی ٹریکٹر خریدا ہے، کبھی کچھ خریدا ہے، کبھی کچھ خریدا. اور سبوں نے آ کے کہا لاش نہیں اٹھ سکتی جب تک کہ میرا قرضہ نہ ادا. کہتے ہیں جب دیکھے کہ قرضہ طلب کرنے والے آ رہے ہیں، چاروں بیٹے باپ کی لاش کو چھوڑ کر غائب ہو گئے. یہ اولاد اپنے گاؤں کا واقعہ بتا رہے ہیں. کہتے ہیں کہ جب دیکھا کہ سب طلب کرنے والے ہیں، تو کسی نے بیٹے سے کہا بھائی دو، بھائی میں نے لیا ہے، باپ لیا ہے، وہ جانے بول، ہم ذمہ دار نہیں.
کہا تھوڑی دیر میں دیکھا گیا تو پتا چلا کوئی ایک بیٹا وہاں موجود نہیں، اور لاش اسے پڑی رہ گئی، وہی لاش پڑی، کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، جنازہ پڑھنے والا چلا گیا. شام ہو گئی لیکن لاش نہیں دفنائی گئی، سب یہی ہمارا پیسہ تھا. وہ بیٹی دور دراز کہیں گاؤں میں بیاہی ہوئی تھی، بیٹی کو پتا چلا کہ میرے باپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، اور بیٹی کی کوئی ویلو بھی نہیں رہی، بھائیوں نے اس کو اطلاع ہی نہیں دیا. چلو گئی، فرصت ملی، ہم لوگ کیا اس سے لینا ہے. بیٹی شوہر سعودیہ میں، ٹیلی فون کی اجازت لی، کہیں بس کہیں کسی اور سفر سے آئی، گود میں بچہ اور جیب میں چابی. آنے کے بعد اس نے کہا کہ کہاں ہیں جو لوگ ہمارے والد کو دفنانے نہیں دے رہے، جبکہ باپ نے بیٹی کو ایک پیسہ جو رسم و رواج کو جہیز میں دیا بس وہی. سب چاروں بیٹے الگ ہو گئے، بیٹی کی محبت برداشت نہ کر سکی، آئی اور آنے کی بات ہے کہتی، بھائیو دیکھو یہ میں اپنے مکان کی، ہمارا وفادار شوہر اس نے ایک مکان بنایا ہے اور میرے نام کیا ہے، میں نے اس سے تیلو پور کر کے اجازت لے لی ہے، یہ گھر کی چابی ہے اور یہ پیپر ہے، اور اس وقت میرا گھر جو ہے 65 لاکھ میں بک رہا ہے، میں تو بیچ نہیں سکتی، آپ لوگ یہ چابی لیں، پیپر لیں، میرے مکان کو بیچ کر کے میرے باپ کا قرضہ ادا کر دیں تاکہ میں اس کو دفنا سکوں، اور جو رقم بچے گی وہ ہمیں واپس لوٹا دینا. یہ ہے اولاد، یہ وہ اولاد ہے جس کے لیے انسان بھائیوں کا بھی حصہ غصب کرتا ہے، بینک سے سود لے کر کے اولاد کو ترقی دینے کے لیے حرام کاروبار بھی کرتا ہے، جھوٹ بھی بولتا ہے، غیروں کی زمین غصب کر کے لے لیتا ہے. لیکن آپ ذرا بتائیں، اگر اللہ تعالیٰ اس موقع پہ اس لڑکی کو نہ بھیج دیا ہوتا اور لڑکی کے دل میں اپنے باپ کی محبت نہ ہوتی تو شاید کہ وہیں لاش، چاروں لڑکوں کو پتا ہی نہیں چلا کہ کہاں غائب ہو گئے. لڑکی نے چابی دی، پیپر دیا اور کہا یہ میرا ٹیلی فون نمبر ہے، مکان بیچ کر کے اپنا اپنا قرضہ لے لینا، جو بچا رہے گا وہ مجھے لینا، اور میں جا کر کے جھوپڑا پرانا ہمارے ہے اسی میں اپنے بچیوں کو لے کر کے رہتی ہوں جب تک کہ میرے شوہر دوسرا مکان کا انتظام. یہ ہے اولاد کا. لیکن آپ ایمانداری سے بتائیں، اب قبر میں جو اگر صاحب استقام، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، اب قبر میں یہاں تو اولاد وہیں سے بھگ جا رہی ہے، بڑی وفادار ہے دفنانے تک، اب وہاں آپ کے کام کون آ رہا ہے؟ فوراً نماز دائیں طرف سے، سر کی طرف سے، روزہ پیر کی طرف سے، دائیں طرف سے عذاب آنا چاہتا ہے، فوری طور پر تلاوت قرآن کہتے، ما لک من قبلی سبیل، خبردار میری طرف سے تمہیں میت تک پہنچنے کی اجازت نہیں، کوئی چانس نہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس طرح سے چاروں طرف سے ختم ہو گئے، اور اس کے اعمال نے اس کو چاروں طرف سے. یہ ہے میرے بھائیو جنہ، موت کے وقت بھی اللہ کی مہربانی اور بشارت، اور قبر میں جانے کے بعد بھی بشارت. بلکہ کہا جاتا ہے کئی صحابہ کرام کی حدیث مروی ہے کہ جب منکر نکیر سارا حساب کتاب انٹرویو لے لیے قبر میں لینے کے لیے آتے ہیں، تو سب سے پہلے کہتے ہیں رب نے اپنا سلام لے کر کے تمہیں، میں مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے،
سلام قولا من رب رحیم. اللہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کی عبادتیں ایسے ہی قبر میں کام آ جائیں. نمبر تین اے بشارت کہاں ہوتی ہے؟ عند البعث. قیامت کے دن انسان جب حشر کے میدان میں اٹھتا ہے اور قبر سے مردے جب نکلتے ہیں سمجھتے ہیں کتنا خطرناک مرحلہ ہوتا ہے. قبر سے اٹھنے کے بعد یہ سب سے خطرناک مرحلہ ہے. یقول الانسان یومئذ این المفر کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر ینبأ الانسان یومئذ بما قدم وآخر. اللہ اکبر. کتنا مشکل عمل جب انسان قبر سے اٹھتا ہے, مردے اٹھتے ہیں, قبر سے نکلا اور نفسہ نفسی کا عالم, سمجھے نا, ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تظهر كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. سور پھونکا گیا, افرا تفری کے عالم, پریشانی, بے انتہا مشکلات میں جب انسان قبر سے اٹھتا ہے. لا يحزنهم الفزع الاكبر, جو استقامت والے ہیں, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صحابہ کرام کہتے ہیں قبر سے اٹھا, دنیا میں جو فرشتے اس کے ساتھ تھے, فرشتے آ گئے, تم اپنے آپ کو اکیلا نہیں سمجھنا, بالکل بے فکر ہو, نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی میں ہم تمہارے ساتھ تھے اور آج قیامت کا دن ہے, حشر کے میدان میں بھی جب تک جنت میں داخل نہ ہو جاؤ اس وقت تک ہم تمہارے ساتھ ہیں. اللہ تعالی ان فرشتوں کے ذریعے حشر میں بھی بشارت سنوا رہا ہے. ایک حدیث بڑی اہم سنا کر کے بات کو آگے بڑھاتے ہیں, صرف ایک مثال دیتے ہیں. میں نے بھی کئی جگہ حدیث دینی مدارس میں پچھلے سال جو بچوں کی فراغت ہوتی رہی, خاص طور سے حیدرآباد یا اور دو چار جگہ جہاں سالانہ امتحان میں بچوں کی فراغت ہو رہی تھی, ہمیں بلایا گیا تو وہاں میں نے ایک حدیث سنائی کہ انسان کے کو کس طرح سے بشارت ملتی ہے حشر کے میدان میں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ حشر کے میدان میں نفسہ نفسی کے عالم میں, پریشانی کے عالم میں ہر انسان ڈرا ہوا سہما ہوا, لوگ دیکھیں کہ ایک دبلا پتلا انسان معلوم پڑتا اس کا کوئی کچھ غائب ہو گیا ہے, جیسے انسان کی کوئی بڑی چیز غائب ہو جائے تو کبھی ادھر بھاگتا ہے, ادھر نہیں ملتی تو پھر دوسری طرف بھاگتا ہے, چاروں طرف بھاگتا رہتا ہے کہ ہماری وہ چیز کہاں گئی. کبھی بچہ غائب ہو جائے, کچھ نہیں, کہیں پارکنگ میں گاڑی کھڑی کر دو اور جب نکلنے کے ٹائم آیا پتا نہ چلے, پھر ذرا دیکھو کتنی پریشانی, انسان کتنی چکر لگا. حشر کے میدان میں انسان بے ادھر جاتا ہے, بھگا ہوا ایک شخص, پھر دوڑا ادھر گیا, چاروں طرف بھاگا, آخر میں دیکھا ایک شخص کھڑا ہے, پہنچ گیا اس کے پاس. اما تعرفونی, تم مجھ کو نہیں پہچان رہے ہو؟ کہتا نہیں, میں نہیں پہچان رہا ہوں, مجھے نہیں معلوم کہ آپ کون ہیں, میں تو اپنی پریشانی کے عالم میں.
کہتا ہے کہ نہیں پہچانتے مجھ کو؟ کہا نہیں. کہا میں قرآن پاک ہوں جو تم برابر پڑھا کرتے تھے. ایسے وقت بشارت, بشارت ہی بشارت. لیکن کس کے لیے؟ جو رمضان میں ایک ختم کر لیا, لپیٹ کر کے جزدان میں شو کیس میں رکھ دیا. ٹی وی تو ایک مہینے کے لیے مشکل سے بند کرتا ہے, کوئی بڑا شریف انسان ہے تب. نہیں, رمضان میں بند کر دو. اور کچھ لوگ کالا نکاب چادر چڑھا دیتے ہیں, اتنے شریف بن جاتے ہیں, سمجھ گئے نا. لیکن قرآن کھلا. ہمارے معاشرے میں قرآن, ٹی وی, یہ لہو لعب کی چیز نہیں. تو مشکل سے بڑا شریف ہے تو ایک مہینہ بند کرے گا, سمجھے نا. لیکن اب آج کل تو نہیں بند کرتے, کچھ سال پہلے تو بند کرے گا. اور پھر قرآن سے جڑا. لیکن اس کے بعد رمضان ختم ہوتے ہی اب قرآن کو ایسا جزدان میں لپیٹ کے رکھ دیتا ہے, شاید کہ اگر مردوں کی قرآن خوانی نہ کرنی ہو تو سال میں تلاوت کی نیت سے شاید قرآن اٹھانے کی نوبت نہیں آتی. تجربہ کر لیں, سوچو ذرا سا, سوچو. ٹی وی ایک مہینہ بند, 11 مہینے کھلا, اور اللہ کی کتاب ایک مہینہ کھلی ہو, 11 مہینے بند. ایک انسان ہی ہے, اس نے تلاوت تو کیا لیکن استقامت نہیں, تلاوت قرآن پر استقامت نہیں ہے. اور کمال کیا ہے؟ اس نیکی میں کمال ہے جس نیکی پر کیا کیا جائے, استقامت ہو. سمجھ گئے نا, استقامت. اب ذرا سنیں, حشر کے میدان میں ایک اجنبی شخص دوڑا ہوا آیا ڈھونڈتے ہوئے, تو مجھے نہیں پہچان رہے؟ نہیں, میں نے زندگی میں تم کو نہیں, میں تمہاری تلاوت قرآن ہوں, تم اس کو جو برابر پڑھا کرتے تھے. اللہ اکبر. کہاں لیا؟ اور اس کو رب کے سامنے لے کر کے آتا ہے. دعا کرو, یہ ہے استقامت علی تلاوت قرآن. سب کو یہ نصیب ہو. قرآن کی کمی نہیں ہر ایک کے گھر میں. اب تو پاکٹ میں قرآن آ گیا ہے, پاکٹ میں قرآن آ گیا ہے, لیکن گیم سے فرصت نہیں, سمجھ گئے نا, فضولیات سے فرصت نہیں. لیکن ذرا سوچو کتنی بڑی نعمت ہے. واللہ پہنچ گیا رب کے پاس, کہتا ہے یا ربی, یا رب, یا رب, انا القرآن, یہ تیرا بندہ ہے, او میں تیرا کلام قرآن ہوں. اب ذرا عظمت لہاری واسحرت لیلی. اللہ اکبر. دو جملے ہیں, ذرا سنو. قرآن کس لفظ میں تعارف کروا رہا ہے؟ یہ استقامت ہے. الہ العالمین, میں تیرا کلام قرآن اور یہ تیرا بندہ ہے. اللہ, اسحرت لیلی وعظمت نہاری, دو چیز بیان کیا. نمبر ایک, عظمت نہاری وعظمت واسحرت لیلی. اللہ, یہ تیرا بندہ ہے, اس کو ہم نے دن میں بھوکا رکھا اور رات کو سونے سے محروم رکھا. ہو گئے نا دو چیزیں, دن میں کھانے سے روک رکھا, واسحرت لیلی, اور رات میں اس کو ہم نے کس سے روک رکھا, آرام اور سونے سے. کیوں؟ اللہ, ہم اس کو اپنے سمجھنے میں, یاد کرنے میں, حفظ کرنے میں, مطالعہ کرنے میں اتنا مشغول کر رکھا تھا کہ کتنے دن تو ایسے گزرے کہ مجھے یاد کرنے میں میری وجہ سے کھانا بھی ٹھیک سے نہیں کھاتا تھا بیچارہ. جن کے بچے حفظ کرتے ہیں, جن کو شوق ہوگا, اندازہ لگتا ہوگا. اللہ, کتنے دن ایسے گزرے کہ ہم نے اس کو اطمینان سے کھانا کھانے نہیں دیا, ہمارے یاد کرنے, سمجھنے, پڑھنے پڑھانے مشغول تھا. وہ اسحرت لیلی,
اور کتنی راتیں ایسی گزری ہیں کہ میں نے اس کو سونے نہیں دیا. ایک مثال دیتے ہیں قرآن حدیث کیسے روک لیتے ہیں. یہ اللہ کی کتاب یا اللہ کی کتاب کو سمجھانے والی جو حدیثیں ہیں ان دونوں نے علماء کو ایک دو نہیں کتنا زیادہ آرام سونے کھانے پینے سے محروم کر دیتے ہیں. اس کی دو مثالیں دیتے ہیں. نمبر ایک, امام عبد الرحمن بن ابی حاتم بہت بڑے امام ہیں. امام عبد الرحمن بن ابی حاتم اپنے تین چار ساتھیوں کے ساتھ حدیث حاصل کرنے کے لیے جا رہے تھے. یہ ہے بھائی وہ حدیث جو قرآن کی کیا ہے, تفسیر ہے. کیوں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی 23 سالہ احادیث جو ہیں قرآن پاک کی کیا ہیں, عملی اور قولی تفسیر ہیں. کیوں؟ کسی نے پوچھا حضرت عائشہ سے اللہ کے رسول کا اخلاق کیا تھا, ذرا غور کرو تب سمجھ آئے گا. کیف کان خلق رسول اللہ, امی جان اللہ کے رسول کے اخلاق کیسے تھے آپ بتائیں. کس کے بارے میں سوال ہو رہا ہے؟ اخلاق, اللہ کے رسول کے اخلاق کیسے تھے. حضرت عائشہ کیا جواب دیتی, اما تقرؤون القرآن, حدیث سنی جائے بھائی اللہ کے رسول کے اخلاق کے بارے میں پوچھو تو تم نے قرآن نہیں پڑھا کیا؟ اللہ اکبر, ڈر دیکھا ہے کہ نہیں. سوال کس کے بارے میں ہو رہا ہے؟ کیف کان خلق رسول اللہ, امی عائشہ ذرا بتائیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کیسے تھے. سوال اخلاق کے بارے میں ہے اور امی عائشہ جواب کیا دے رہی ہیں, اما تقرؤون القرآن, کیا تم لوگ قرآن نہیں پڑھتے؟ قرآن تو پڑھتا ہوں. اللہ کے بندو قرآن پڑھے تو معلوم انہیں کان خلق ہو القرآن, اللہ کے رسول کا اخلاق وہی تھا جو قرآن میں لکھا ہوا ہے. کیا مطلب ہے؟ یعنی چلتے پھرتے ایک تو دو دفتیوں والا قرآن ہے, اور اگر چلتا پھرتا کسی کو قرآن دیکھو ہو تو چلتے پھرتے قرآن کون تھے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے اندازہ لگتا ہے کہ حدیث اور قرآن کا کتنا گہرا رشتہ ہے. عبد الرحمن بن ابی حاتم کہتے ہیں اپنے ساتھیوں کے ساتھ جب حدیث پڑھنے کے لیے نکلے, پتا چلا سفر کرتے کرتے فلاں علاقے میں ایک محدث ہیں بڑے پائے کے, ان سے حدیث حاصل کرنے کے لیے جانا چاہیے. کہتے ہیں ہم لوگ چلے, تین ساتھی تھے چلے, کھانا ختم ہو گیا اور ایسے صحرائی اور جنگل کے راستے میں تھے کہ کوئی دکان یا کوئی گاؤں نہیں جہاں سے کچھ توشا لے سکے. توشا ختم ہو گیا, صرف پانی تھا, اسی پانی پر گزارا کرتے تھے. کہتے ہیں کہ چلتے چلتے بھوک لگتی تو پانی پیتے, اوپر سے دھوپ نیچے سے صحرا ریگستان وہ بھی گرم. کہتے ہیں اچانک پانی بھی ختم ہو گیا, منزل مقصود پر نہیں پہنچ سکے, راستے ہی میں پانی ختم, اب بہت مشکل آ گئی. اب سوچتے ہیں پیچھے تو پانی نظر نہیں آیا اور پیچھے جانے تو کوئی فائدہ نہیں, آگے بڑھتے جاؤ کم سے کم قدم بہ قدم منزل مقصود کے قریب اور ممکن ہے پانی بھی نظر آ جائے. امام عبد الرحمن بن ابی حاتم کہتے ہیں ہم تینوں ساتھی چل رہے تھے, کچھ دور جانے کے بعد ہمارا ایک ساتھی بھوک اور پیاس سے بیتاب ہو کر کے ریگستان میں گر گیا. ہم دو ساتھی تھے اس کو اٹھائے کندھے پر رکھ کے چلو لے کے چلتے ہیں, لیکن اتنا نڈھال ہو گیا کہ دوسرا ساتھی بھی جواب دیا ایک ساتھی گرا. تو ہم لوگوں نے سوچا بھی یہاں رک کے ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں, ابھی اگر یہاں گر گیا ہے بھوکا پیاسا ہم لوگ تو کچھ نہیں کر سکتے, جان نہیں بچا سکتے. اگر پانی ہوتا تو کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے یہی مناسب سمجھا کہ اس کو ایسے چھوڑ دو آگے بڑھو, کہیں پانی مل گئی تو ہم لوگوں کی تو جان بچے گی. کہتے ہیں ابھی ایک ہی دو فرلانگ گئے تھے
ہمارا دوسرا ساتھی بھی گر گئے. دو لاشیں, ایک پیچھے پڑی اور ایک یہاں پڑی ہے, لیکن پانی کا کہیں انتظام نظر نہ آیا. کہتے میں اکیلا منظر مقصود کی طرف رواں. اب یہ حالت جب زیادہ خراب ہوئی تو کوئی چیز نہیں, آواز تو نکل نہیں سکتی تھی. یہ میرا کپڑا جو تھا, میں نے اس کپڑے کو اس طرح سے ہوا میں ہلانا شروع کیا تاکہ دور دراز سے کوئی دیکھ لے کہ ہاں شاید کوئی پریشان حال ہے جو کپڑا ہلا رہا ہے. کہتے ہیں کہ ابھی کچھ ہی دور کپڑا ہلایا تھا کہ ہم پر کب کشی تاریخ بھی, میں بھی ریگستان میں کیسے گر گیا مجھے کچھ پتا نہیں. کہتے ہیں ہم تینوں اس طرح سے پریشان وہاں پڑے ہوئے تھے. کہتے ہیں کہ لیکن میں نے جو کپڑا ہلایا تھا, دور دراز سے کوئی دریا جا رہا تھا, کشتی میں کچھ لوگ جا رہے تھے, انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ شاید کوئی پریشان انسان جو بھوکا پیاسا ہے کسی مصیبت میں ہے, شاید اس نے یہ کپڑا ہلایا ہے مدد کے لیے بلایا ہے. کشتی والوں نے کشتی کنارے لگائی, پانی لیا مشک میں اور بڑی تیزی کے ساتھ آتے رہے, یہاں تک کہ مجھے کچھ پتا نہیں, بے ہوش پڑا تھا. لیکن تھوڑی دیر کے بعد معلوم پڑتا ہے کہ کچھ ٹھنڈا ٹھنڈا لگ رہا ہے, کچھ ٹھنڈا ٹھنڈا, لیکن آنکھ کھولنے کی ہمت نہیں تھی, اتنی کمزور اور ایسی گشیداری تھی. پھر معلوم پڑا کہ کوئی شاید پکڑے ہوئے. جب اندر پانی گیا, آنکھ کھلی ہوئی کھلی تو دیکھا کہ دو تین آدمی کھڑے ہیں اور ایک آدمی مشک سے تھوڑا تھوڑا پانی ٹپکا رہا ہے. کیوں؟ بے ہوشی کے عالم میں زیادہ پانی بھی منہ میں چل جائے تو نقصان ہے. کہا کہ میں اٹھ کر جان میں جان ہی بیٹھایا تو لوگوں نے پوچھا تم کون ہو کون ہو؟ تو کہا کہ ہم لوگ حدیث کی طلب کرنے والے طالب علم ہیں. کہا یہاں کیسے؟ فلاں جگہ محدث ہیں, انہی سے حدیث حاصل کرنے کے لیے جا رہے تھے, لیکن ہمارا پہلے توشہ ختم ہوا, پھر پانی تھوڑا سا رہ گیا تھا, اسی بودا کر رہے تھے لیکن پانی بھی ختم ہو گیا, تو یہ کپڑا میں ہلا رہا تھا کہ شاید کوئی دیکھ لے ہم کو. جب ہوش میں آیا پانی پلائے تو میں نے کہا ہمارے دو ساتھی پیچھے اور گرے ہوئے, وہ بیچارے سمجھ رہے تھے کہ شاید یہی ایک ہی طالب علم ہے اللہ کے رسول کا مہمان. کہا اس نے کہا میں اکیلا نہیں, میرے دو ساتھی پیچھے اور گرے ہوئے, پتہ نہیں زندہ ہے کہ مر گئے. امام عبد الرحمن بن حرب فوراً ایک آدمی ہماری نگرانی میں ہم کو اور دو آدمی بڑی تیزی کے ساتھ میرے دونوں ساتھیوں کے خبر گیری کے لیے جو راستہ میں نے بتایا گئے آئے, تو دوسرا ساتھی بھی بے ہوش تھا لیکن پانی پلا پلا کر کے تھوڑی دیر کے بعد اس نے بھی آنکھ کھولی. اس طرح سے تینوں نے آنکھیں کھولی. کہتے ہیں پھر اس کے بعد کشتی والوں نے کچھ انتظام کیا توشے کا اور پھر ہمت ہم لوگوں نے نہیں ہاری, جہاں محدث تھا وہاں تک اللہ تعالی نے ہم لوگوں کو پہنچا دیا. ایک تو یہ کہ ذرا سوچیں قرآن کیا کہتا ہے, حشر کے میدان میں عظمت و نہاری, اللہ یہ جو بندہ ہے کتنے ایام کتنے دن ایسے گزرے ہیں اس کو کھانا پینا نصیب نہیں ہوا ہمارے حاصل کرنے میں. دوسری مثال قرآن نے دوسری چیز کیا کہا, وہ اسحر تو لے لی, اللہ یہ میرا پڑھنے والا یہ بندہ ہم نے کتنی راتیں اس کو سونے دن تو دیکھ لیے. اب لوگ تعجب کرتے ہوں گے قرآن کیسے بھوکا رکھا ہے. بھائی آواز کا معاملہ نہیں ہے, آج بھی کچھ لیکن بہت کم. جو ہم نے مثال دیا تین طالب علم کی, دیکھیں کس طرح سے واقعی وہ پتہ نہیں کتنی بھوکے پیاسے. خود امام احمد بن حنبل اتنے بڑے امام, ایک دن میں آدمی کو یہ مقام نہیں ملتا.
خود امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں جب میں نے سنا کہ یمن کے اندر ایک بہت بڑے عالم امام عبد الرزاق صنعانی ہے, صنعاء کے رہنے والے, امام عبد الرزاق صنعانی اتنے بڑے عالم ہیں, اتنے بڑے عالم, اور وہ اس طرح سے وہاں بڑی حدیث کی معلومات ہے, بغداد سے ہم یمن گئے حدیث حاصل کرنے کے لیے, اور جاتے جاتے امام عبد الرزاق صنعانی کے پاس پہنچ گئے. صنعاء کے اندر امام عبد الرزاق صنعانی رحمت اللہ علیہ جہاں بیٹھ کر کے حدیث پڑھاتے تھے, ایسے ایک مسجد تھی بس, وہاں پانی کا کنواں بھی نہیں تھا, کئی میل دور ایک کنواں تھا, پورے علاقے کے لوگ اسی کنویں کے پاس جاتے تھے پانی بھرنے کے لیے, آنے کے لیے. کہتے ہیں کہ ہم لوگ رات کو تہجد کی نماز پڑھ کر کے چلے جاتے تھے کنویں پر, نہاتے دھلتے اور دن بھر کے لیے پانی مشک میں بھر کے لا دیتے. یہ امام عبد الرزاق امام احمد بن حنبل کہتے ہیں. استاد کے جگنے سے پہلے پہلے ہم لوگ درس شروع کرنے کے پہلے پہلے سب انتظام, اتنی دور سے پانی لاتے تھے. امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ ہمارے استاد امام عبد الرزاق نے ہم کو کہا کہ احمد تم کو پنچ وقتہ نماز کی امامت کرنی ہے. یہ جتنے طلبہ اور محلے کے لوگ جو آتے ہیں سب کی امامت تم کو کرنی ہے. کن کو؟ امام احمد بن حنبل. امام صاحب کہتے ہیں میں نے نماز پڑھانا شروع کیا بہت اچھے سے, ایک عرصہ ایسا آیا کہ میں نماز بھولنے بہت لگا, تین کے بجائے دو ہی رکعت, دو چار, تین چار کے بجائے پانچ رکعت, تلاوت قرآن کر رہے ہیں, چند آیات پڑھے بس خاموش. کہا کہ دو ایک دن گزرے تو امام احمد بن باب عبد الرزاق نے پوچھا احمد کیا بات ہے بیٹے, جو اتنا تم کو سہو رہا ہے, کیوں اتنا زیادہ بھول جا رہے ہو؟ احمد نے کہا نہیں کوئی بات نہیں ہے, انسان بھول جاتا ہے, بتاتے ہی نہیں, کچھ بھی نہیں بتاتے, لیکن استاد کا حکم امامت کرنا. کہتے ہیں امامت جاری رکھا پھر وہی غلطیاں, وہی سہو, نہ برابر قرآن پڑھتے ہیں, نہ رکو سجدے ہم سے مکمل ہو رہے ہیں. احمد بن حنبل نے ایک دن بہت اصرار کیا, عبد الرزاق صنعانی نے, بیٹے احمد کیا ہو گیا ہے, اتنا سہو تم کو اتنا بھول جاتے ہو؟ بہت اصرار کیا تو میں نے کہا کہ حضرت بات اصل ہے, آپ اکیلے میں سے بتا رہا ہوں, کوئی نہیں ہے, میں بغداد سے جو توشہ لے کر کے آیا تھا ایک ہفتہ ہو گیا ختم ہو چکا ہے, ایک ہفتہ ہو گیا ہے جو میں توشہ لے کے آیا تھا اپنے گھر انتظام کر کے, میرا اندازہ تھا اتنے دن میں تعلیم حاصل کر کے واپس آ جاؤں گا, ٹائم زیادہ لگ گیا اور میرا توشہ سب ختم ہو گیا ہے, ایک ہفتے ہو گئے ایک لکما بھی حلق کے نیچے پیٹ میں نہیں گیا ہے. کہتے ہیں اب میں نے احمد بن حنبل کو بتایا. امام احمد بن حنبل کہتے ہیں ہمارے استاد نے بہت ڈانٹا ہم کو کہ آخر اتنی پریشانی تو کیوں نہیں بتایا, میں یہ سوچ رہا ہوں اتنا ذہین فتین, اتنا یاد کرنے والا احمد بن حنبل, یہ طالب علم جس کی پوری دنیا میں شہرت, آخر یہ نماز میں نہیں کیوں اتنا بھول رہا ہے, حدیث تو سبھی بھول جاتے لیکن نماز بھی بھول رہا ہے, میرے اس لیے میں نے تم سے اصرار کیا بتایا کہ تاکہ میری طبیعت نہیں چاہتی تھی کہ میں کسی سے کہوں, میں سمجھتا تھا کہ پانی پیتا رہوں گا اور ایسے ہی منہ کے پاس وقت ختم ہو جائے گا, باہر نکل کچھ انتظام کر لوں گا, لیکن ٹائم زیادہ ہو گیا تو ایک ہفتے سے کچھ کھانا نصیب نہیں ہوا, اسی لیے ہمارے اوپر کبھی گشی اور بھول تاری ہو جاتی ہے. اللہ اکبر, یہ میں نے اس لیے بتایا تعجب نہ کریں آپ لوگ
کہ یہ آخر یہ قرآن جو ہے حشر کے میدان میں قرآن کیا کہتا ہے؟ اللہ اغما تو نہاری، میں نے کتنے دن ایسے گزرے کہ ہم نے اس کو کھانے پینے کا موقع نہیں دیا. یہ تو بہت دور کی بات ہے، واللہ تعجب کریں گے. ابھی اس پچھلے صدی کی پاکستان پنجاب میں ایک جگہ ہے وزیر آباد، نام سنا ہوگا وزیر آباد، بہت بڑے عالم امام میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد جو تھے حافظ عبد المنان وزیر آبادی، جن کو استاد پنجاب کہا جاتا ہے، جن کے ذریعے پورے پنجاب کے اندر حدیث بہت پھیلا. ایک مرتبہ یہ بے ہوش ہو کر کے یہ وزیر آباد اپنی مسجد میں جو حدیث پڑھاتے تھے بے ہوش ہو کے گر گئی. ایک ہفتہ تک بے ہوش ہو کے گر گئی. ادھر ڈاکٹر بلایا گیا، ادھر سے ڈاکٹر بلایا گیا، یہاں سے بلایا گیا. اب انگریزی ڈاکٹر آئے، سب کوئی ہوش ملانے کے انجیکشن دیتے ہیں، کوئی کچھ، لیکن کچھ فائدہ نہیں. لاجواب ہو گئی. وزیر آباد مدرسے کے ذمہ دار سارے طلبہ بے انتہا پریشان، کیا کہ ان کو کیا ہو گیا ہے؟ تو کسی نے کہا ایک بہت بڑے طبیب فنا جگہ رہتے ہیں، ان کو بلاؤ. ان کو بلایا، طبیب جب آئے نبض پکڑی، اللہ اکبر، لوگوں کے ڈاکٹر کے ایکس رے وغیرہ سب فیل. طبیب آیا، اس نے ہاتھ پکڑا، ہاتھ پکڑنے کے بعد کہا کہ دیکھو ایسا کرو، دو تین کلو دودھ لاؤ، اللہ اکبر، ان کو پلاؤ، جب دو تین کلو دودھ ختم ہو جائے تب ہم کو اطلاع دینا. یہ ابھی زیادہ نہیں، ابھی سو سال بھی نہیں گزرے. یہ اللہ رب العالمین کس طرح سے جو استقامت ثابت قدمی قیامت کے دن قرآن کیسے گھسیٹ کے لاتا ہے. اللہ اغما تو نہاری، اس بندے کے کتنے دن ایسے گزرے کہ میں نے اس کو کھانا پینا کھانے پینے سے محروم کر رکھا. وہ تو امام عبد الرحمان بن ابی حاتم، امام عبد الرضا احمد بن حنبل کے واقعات بہت پرانے ہیں، ابھی اس گزشتہ صدی کے یا اس صدی کے، ہاں گزشتہ صدی کے. اللہ اکبر. طبیب پہچان گئے، ماہر تھے، میں نے کہا ان کو دو تین کلو دودھ پلا، اس کے بعد بتانا. اب لوگ بے ہوش پڑے ہیں، رشتے دار طلبہ علماء استاد تھے پنجاب کے، چاروں طرف سے لوگ ٹوٹ پڑے، استاد کو قومی میں دودھ پلانا شروع کیا، دودھ پلانا شروع کیا. تقریباً ڈھائی تین کلو دودھ پینے کے بعد اب آنکھ کھولی انہوں نے. حافظ عبد المنان وزیر آبادی، شیخ القرم میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد، آپ آنکھیں کھولی، خوشی کی لہر دوڑ گئی. طلبہ علماء پبلک پورے علاقے کے پیر سمجھے جاتے تھے، ہر آدمی ان کو اپنا معلم سمجھتا تھا. محبت کی انتہا نہیں، شے کا لیا، کوئی ادھر کوئی ادھر، گلیوں میں گھوم رہا ہے، استاد زندہ ہے، ہوش آ گئی. اور کوئی گیا ڈاکٹر کو، طبیب کو بلانے کے لیے، بھائی آپ نے دودھ پلانے کے لیے کہا، ہم نے دودھ پلایا، ان کو آنکھیں کھولی، ذرا ہوش میں آ گئے ہیں. حکیم صاحب کہے کہ اب چلو میں چل رہا ہوں. آئے تو فرمایا، حافظ صاحب کیا کیا آپ نے؟ حافظ صاحب سر نیچے کر لیتے ہیں، طبیب سے نگاہ نہیں ملاتے، بالکل سر نیچے. حافظ صاحب بولیے کیا کہنے، کیوں سر نیچے کر رہے ہیں؟ پوری قوم کو آپ نے پریشان کر دیا. حافظ صاحب سر نیچے، بڑا اصرار کیا تو بتانے لگے کہ بات اصل ہے، ایک ہفتہ ہو گیا میں یہ کھانا کھائے ہوئے، جو ہمارے پاس تھا ہم نے طلبہ کو کھلا دیا، سوچا کہ کل پھر طلبہ کروں تو پھر اپنا بچوں کو دے دیا. آٹھ دن ہو گئے اپنا کھانا طلبہ کو کھلا دیتا تھا، مجھے کھانا نصیب نہیں ہوا تھا. میں سمجھتا ایسے کل کچھ مل جائے گا، کل کچھ مل جائے گا. اگر معلوم ہوتا کہ میرا پردہ فاش ہو جائے گا، بے ہوش ہو جائے گا، تو پہلے ہی کچھ انتظام کر لیے ہوتے. اللہ اکبر، یہ تو بھی پچھلے سالوں کا واقعہ.
پچھلی صدی کا. تو حدیث بتا رہا تھا قرآن, حدیث یاد ہے نا, قرآن دبلا پتلا پورے حشر کے میدان میں گھوم رہا ہے. ایک آدمی کو پکڑا, تعریف نے مجھے پہچانتے ہو؟ نہیں نہیں میں چاہتا. کہا میں تمہارا, تم تلاوت کرتے تھے قرآن نا, میں تمہارا تلاوت قرآن ہوں. اللہ اکبر, پکڑ کے لایا. اللہ تعالی کے سامنے کہتا ہے الہ العالمین یہ تیرا بندہ ہے اور میں تیرا کلام ہوں جو میں یہ پڑھا کرتا تھا. عظمت و نہاری, میں نے کتنے دن ایسے گزر گئے اس کو کھانے پینے کا موقع نہیں دیا. اور دوسری چیز کیا تھی, وہ اشہر تو لے لی, کتنی راتیں ایسی گزری ہیں کہ میں نے اس کو سونے نہیں دیا, آرام کرنے نہیں دیا. اس طرح سے سمجھو. دو مثالیں, اب لوگ سوچتے ہوں گے بات لمبی ہوتی جا رہی ہے, لیکن شاید اسی لمبی ہی میں اللہ تعالیٰ نے خیر رکھا ہو. کیسے, صرف دو مثالیں دیتا ہوں چھوٹی چھوٹی. کتنی راتیں, امام عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کے بارے میں امام عبد الرحمان بن ابی حاتم جن کا تذکرہ کیا, وہ اپنی مشہور کتاب الجرح والتعدیل کے اندر نقل کرتے ہیں, واقعی ہمارے ان اسلاف نے جو کردار ادا کیا کائنات میں ان کی کوئی مثال پیش نہیں کر سکتا. اللہ ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلائے, نہیں تو کم سے کم ایسے لوگوں سے محبت کرنے والا بنا دے. اللہ اکبر. امام عبد الرحمان بن ابی حاتم کہتے ہیں امام عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے نماز عشاء ادا کی, نماز عشاء ادا کی مسجد میں, نماز پڑھے, نماز فجر پڑھ کر کے واپس جا رہے تھے. دروازہ مسجد کے گیٹ کے باہر جب پہنچے, دروازے پر پہنچے, مسجد کے دروازے پر پہنچے تو امام صاحب دروازے پر رکھ کر کے, جیسے ہوتا نا جوتا پہننا ہے تو آدمی ٹیک لیتا ہے, ابھی جوتا پہن رہے تھے مسجد گیٹ پر, اتنے میں ایک باہر سے آدمی آیا, سلام کیا, کیا بات ہے, مجھے ذرا کچھ حدیثوں کے بارے میں پوچھنا ہے. یہ کس وقت کی بات ہے, نماز عشاء, نماز عشاء کی بات. مسجد کا مؤذن جس کے ذمہ تھا مسجد کو بند کرنا, وہ کہتا ہے عبداللہ ابن مبارک ابھی جوتا پہن رہے تھے, اتنے میں ایک شخص آیا, کہا کہ حضرت مجھے کچھ حدیثیں پوچھنی. کہا پوچھو. وہ پوچھتا گیا, ارے امام عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ حدیثیں سنا دے گئے. اس حدیث کا کیا مطلب ہے, اس رابی کے بارے میں کیا خیال ہے, پوچھتا گیا. اتنی دیر تک پوچھتا رہا اور احمد بن حنبل عبداللہ ابن مبارک جواب دے رہے تھے کہ مؤذن کہتا ہے مجھے غصہ لگا ہے تو رات بھر من پڑتا کھڑا رہے گا, مسجد بند کیے بغیر چلا گیا غصے میں. یہ بھی کوئی تک ہے, نہ یہ دروازہ کھولتے ہیں ابھی دروازہ بند کر دیں گے, لوگ مسجد کا دروازہ بند کرتا. مؤذن کہتا ہے میں چلا گیا, رات بھر سویا, تہجد کی نماز پڑھی. کہتا ہے اللہ کی قسم جب میں فجر کی اذان دینے کے لیے آیا تو عبداللہ ابن مبارک کو رات میں عشاء کے وقت جیسے کھڑا چھوڑ کے گیا تھا اسی جگہ اسی حالت میں کھڑا رہا. رات بھر وہ سوال کرتا رہا, ابن مبارک رات بھر دنگ رہ گیا کہ آخر نہ سونے, نہ طالب علم سویا اور نہ معلم سویا, اور کہتا جس ایکشن پر ہم چھوڑ کے گئے تھے اسی حالت میں کروڑ بھی نہیں بدلا ہے. ابن مبارک رحمۃ اللہ نے ساری رات ایک لمحہ نہیں سویا. دیکھا یہ ہوتا ہے میرے بھائیوں. قرآن کیا کہتا ہے, لا یہ وہ بندہ ہے جس کو میں نے کتنی راتیں گزر گئی میں نے سونے نہیں دیا, بستر تک ہم نے پہنچنے نہیں دیا. دوسرا واقعہ امام طبرانی رحمت اللہ سن کر کے دنگ رہیں گے. امام طبرانی رحمت اللہ علیہ چوتھی صدی ہجری کے بہت بڑے محدث ہیں جن کی کتاب آج ہر گھر کے اندر, ہر لائبریری کے اندر ہوگی. اللہ اکبر. ان سے کسی نے پوچھا طبرانی من این لک ھذا العلم, اتنا بڑا علم کہاں سے تم کو حاصل ہوا؟ بہت لوگوں نے علم حاصل کیا
بہت محدث ہیں، لیکن تم جیسا دنیا میں مجھے کوئی نہیں ملا. من اين رك هذا العلم، بتاؤ کہ یہ علم تمہیں کہاں سے نصیب ہوا. امام طبرانی سر نیچے کیے، کہا کیا کرو گے پوچھ کر کے، نہیں آخر اتنے لوگ حدیث پڑھنے پڑھانے والے ہیں، تم سے زیادہ علم کسی کے پاس نہیں، تم من اين رك هذا العلم، اتنا علم کہاں سے تم نے حاصل کیا. امام طبرانی نے کہا کہ میاں کیا سمجھتے ہو، واللہ ما نمت ثلاثین سلا الا علی البواری. بھائی اس علم کے حاصل کرنے کے لیے اللہ کی قسم 30 سال ایسے گزر گئے میں نے چارپائی اور بستر استعمال نہیں کیا. اللہ اکبر. یہ 2-4 مثالیں جو دی اس حدیث کو سمجھانے کے لیے. قرآن پکڑ کے لایا اور کیا کہتا ہے، الہ العالمین یہ تیرا بندہ ہے اور میں قرآن ہوں جو یہ پڑھا کرتا تھا. اللہ یہ کوئی معمولی بندہ نہیں ہے، میں تیرا کلام تیری کتاب اس کو اتنا مشغول کر رکھا تھا 24 گھنٹے، کتنے دن ایسے گزرے کھانا پینا نصیب نہیں ہوا، اور کتنی راتیں ایسی گئی کہ اس کو میں نے بستر پر لیٹنے اور سونے نہیں دیا. اللہ آج میں شفاعت کرتا ہوں اس کی کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دے. جنت قرآن کس کی شفاعت کر رہا ہے؟ جو تلاوت قرآن پر استقامت. ایسا نہیں کہ ہاں رمضان میں تلاوت کر لیا ایک ختم ہو گیا بس، بلکہ پورا رمضان بھی نہیں پڑھتے. لوگ سوچتے ہیں اگر 3 دن میں ختم ہو جائے تو سمجھتے فریدہ آدھا ہو گیا چھٹی کر لی. اللہ اکبر. ہمیشہ قرآن کی تلاوت. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جب قرآن نے شفاعت کیا تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بلایا اور کہا کہ فرشتوں اس کو یہاں چھوڑ دو، اس کے والدین کو ڈھونڈ کر کے لاؤ. اس کے یہ قرآن کا عالم حافظ، قرآن کا سیکھنے سکھانے والا ہے، اس کو یہاں رکھو، پہلے اس کے والدین کو ڈھونڈ کر کے لاؤ. فرشتے گئے اور جا کر کے اس کے ماں باپ کو ڈھونڈ کر کے لائے. دعا کرو، آج انسان اپنی اولاد کو سب کچھ بنانا چاہتا ہے لیکن یہ فضیلت نہیں حاصل کرنا چاہتا، یہ فضیلت نہیں حاصل کرنا چاہتا. بلا کے لائے، ڈھونڈ کے لائے فرشتے، ماں باپ دونوں کھڑے ہوئے. اللہ فرماتے ہیں فرشتوں کو جنت کے قطار اور جنت کے جوڑے لا کر کے پہلے ماں باپ کو پہناؤ اور حشر کے میدان میں سب کے سامنے. دعا کرو اللہ سب کو نصیب ہو جائے. کھڑا کیا، جنت کے جوڑے لائے گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ایک جوڑا اتنا قیمتی ہے ہوگا کہ ساری دنیا کی دولت دے کر کے خریدی جائے جب بھی قیمت ادا. کتنا قیمتی جنتی، جب ماں باپ کو جوڑا پہنایا گیا، ماں باپ تو کبھی سوچے بھی نہیں تھے کہ ابھی حساب کتاب باقی، کب اللہ حساب کتاب دے گا، کیا کرے گا، اور اچانک حشر کے میدان سے فرشتے ڈھونڈ کر کے لائے اور رب کے سامنے لا کر کے اس کو جوڑا. اللہ سبحانہ فرماتے بندہ کہتا ہے یا رب الہ العالمین میں نے کون سے اتنا بڑا عمل کیا تھا کہ اتنا عالی شان جوڑا آپ نے مجھے پہنا دیا، میں نے کیا کیا تھا، اتنا بڑا عمل، اتنی نیکی تو میرے پاس نہیں تھی کہ اتنا قیمتی جوڑا میں پہن سکوں. اللہ اکبر. جب بندے نے اس طرح سے کہا، بندے ماں باپ نے اس طرح سے ذکر کیا، سوال کیا، تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ صحیح ہے تمہارے روزے نماز حج زکات عمرے جو تم لوگوں نے کیا کہتا تم ماں باپ نے، ان میں سے کسی کی قیمت یہ نہیں، اور تمہاری وہ عبادتیں اس کا قیمت ہو بھی نہیں سکتی. یہ قیمتی جوڑا جو ہم نے پہنایا ہے یہ تمہاری عبادات کی بنا پر نہیں، بے تعلیم والا دیکھو ما القرآن، تم دونوں نے اپنے بیٹے کو اپنی اولاد کو قرآن کی تعلیم دیا تھا، جو تم نے یہ قربانی دی کہ اپنے بیٹے کو قرآن کی تعلیم دیا، اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ اولاد کے تعلیم میں قرآن کی برکت سے اللہ تعالیٰ تم ماں باپ کو یہ جوڑے پہنا رہا ہے.
ہو گیا، آپ اللہ تعالیٰ پھر اس عالم جو قرآن، جس کو قرآن لے کر کے آیا تھا، اب اس کی تاج پوشی ہوتی ہے، اس کی عزت افزائی ہو رہی ہے. بتانے کا مطلب یہ تھا میرے بھائیوں کہ یہ کہاں سب کچھ ہو رہا ہے، حشر کے میدان میں. بشارت ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، کوئی غم نہیں. موت کے وقت بشارت، اور کب بشارت؟ قبر کے اندر. اور کب؟ نمبر تین، حشر کے اندر. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو سب کو یہ فضیلت نصیب ہو جائے. لیکن یہ نصیب کب ہوگا؟ ثم استقاموا، استقامت ہمارے اندر آ جائے تو یہ ساری فضیلتیں انشاءاللہ ہم سب کو نصیب ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم لوگ سارے ساتھی مل کر کے جو ہمیشہ اہدنا الصراط المستقیم پڑھ کر کے اللہ استقامت طلب کرتے ہیں، ہم سب کو استقامت نصیب فرما دے. تیسری بشارت کیا ہے؟ تین تھی نا، پہلی بشارت تتنزل علیہم الملائکہ، دوسری بشارت وابشروا بالجنہ اللہ، اور تیسری بشارت بڑی ہے میرے بھائیو، وہ کیا ہے؟ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور. تیسری بشارت کیا ہے؟ وہ بھی بڑی اہم. دیکھو بھائی، کسی پریشانی میں ہو، کوئی آدمی آ کے خیریت پوچھ لے، یہ بھی حوصلہ افزائی ہوتی، آدمی کا دل خوش ہو جاتا ہے. کسی مصیبت زدہ سے بیٹھ کر کے اس کی ذرا تعزیت کر لے تو کہتا ہے آدھا بوجھ ہمارا ہلکا ہو گیا. حشر کی پریشانی میرے بھائیو، حشر کی، قبر کی، موت کی، یہ ساری پریشانیاں جو ہیں یہ بہت بڑی پریشانی ہے. ایسے موقع پر کتنا خوش نصیب ہے صاحب استقامت. فرشتے کیا کہتے ہیں؟ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. موت کے فرشتوں، مرنے والے مومن، خوف نہ کرو، تم استقامت والے. عام مسلمان نہیں ہو، عام مسلمان نہیں ہو کہ کوئی سیدھے نہیں مسلمان تھے، نہیں، تم مسلمان ہو. ثم استقاموا، استقامت والے، استقامت پابندی تمہارے اندر پائی جاتی تھی. تو سن لو، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا، دنیا میں بھی ہم تمہارے ساتھ اور دوست رہے، اور آخرت میں بھی تمہارے دوست ہی رہے، قبر میں بھی اور حشر میں بھی. اب دنیا میں کیسے ہمارے دوست رہے فرشتے؟ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ہم تمہارے دوست ہیں دنیا میں. کہاں تھے تمہارے دوست؟ دنیا میں. اللہ اکبر، کیسے ہمارے دوست دنیا میں؟ ہمارے کیسے ساتھی؟ دوست سے مراد صرف وہ کھانے والا دوست نہیں، ساتھی. اس کو ایک دو حدیثیں سنا دے تو خود سمجھ میں آ جاتا ہے. نمبر ایک، نمبر ایک، ہم تمہارے دنیا میں ساتھی. نمبر ایک، اللہ اکبر، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اے لوگو، ان للمساجد اوتادا، ان للمساجد اوتادا فاذا غابوا تبشبس لهم الملائکہ. اللہ اکبر، علامہ البانی رحمۃ اللہ صحیحہ کے اندر نقل کرتے ہیں، کتنی پیاری بات. ثم استقاموا، استقامت پر ہو تو فرشتے کیا بشارہ دیتے ہیں؟ نحن اولیاؤکم، ہم دنیا میں بھی تمہارے ساتھ اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھ. اور یہ فرشتے عام فرشتے نہیں بلکہ رحمت کے فرشتے ہوتے ہیں. اب کیسے ساتھ ہیں ہمارے دنیا میں؟ دیکھو، یہ ساتھی کہاں ملیں گے؟ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا
اللہ تخافوا ولا تحزنوا، کوئی غم نہ کرو، کوئی خوف نہ کرو، جنت کی بشارت اور ہم تمہارے ساتھ دنیا میں ہیں اور آخرت میں بھی. تیسری بشارت ہی نا، اب سمجھو فرشتے کیسے ہمارے دنیا میں ہمارے کیسے ساتھ ہیں، اس کی بہت ساری شکلیں ہیں. نمبر ایک، سن رہے ہیں نا بھائی، پہلی شکل ان للمساجد اوتادا. اے لوگو، یہ مسجد جو ہیں، مسجدوں کے کچھ ستون ہیں. ستون سمجھتے ہو نا، پلر، کھمبے. ان للمساجد اوتادا، لوگو یہ مسجدیں جو ہیں، مسجدوں کے کچھ ستون ہیں، پلر اور کھمبے. اللہ اکبر. اگر وہ پلر مسجد میں سے غائب ہو گئے، تبش بشا لہم الملائکہ وجلساؤہم ملائکہ. اللہ اکبر. ان للمساجد اوتادا، مسجدوں میں کچھ ستون ہیں اور ان کے ارد گرد بیٹھنے والے کوئی دنیا والے نہیں، بلکہ وجلساؤہم ملائکہ، ان کے ارد گرد چاروں طرف بیٹھنے والے رحمت کے اللہ کے فرشتے ہیں. ان للمساجد اوتادا، اے لوگوں ذرا ہوشیار رہے نا، مسجدوں کے کچھ ستون ہوتے ہیں، کچھ پلر ہیں، اور وہ مسجد کے جو پلر ہیں ان کے ارد گرد کون بیٹھتے ہیں، چاروں طرف کن کے درمیان رہتا ہے، ملائکہ، رحمت. جہاں اس پلر ہے چاروں طرف سے رحمت کے فرشتے ہیں، اور اگر وہ پلر کبھی غائب ہو گئے تبش بش لہم الملائکہ، وہ فرشتے بڑے پریشان ہو جاتے ہیں کہ آخر یہ ستون لے کون گیا، کہاں چلا گیا. سالو ہوں. اللہ اکبر. ستون سے مراد، اللہ رسول فرمایا، کچھ ایسے نیک اللہ کے بندے ہیں کی مسجد میں آ کر کے ایسے بیٹھ جاتے ہیں، خوشو خوشو ذکر اذکار میں معلوم پڑتا ہے کہ مسجد کے ستون ہے. اللہ اکبر. کیا خیال ہے، ایک ہے جو باہر دوستوں میں بیٹھا رہتا ہے، اقامت ہوئی تھی، بھگ کر کے آیا، سلام پھیرا، اور سوچتا ہے سلام پھیرنے کے بعد دوست انتظار کر رہے ہیں، سب سے پہلے بھگ کے چلا گیا. یہ تو ستون نہ ہوا ہے تو ہوا ہوا. اور ایک انسان ہے، اللہ ہم سب کو توفیق دے، ایک انسان ہے، دیکھتا ہے نماز کا وقت ہو رہا ہے، وضو کیا، تحیت المسجد پڑھی، سنت پڑھا، آ کر کے مسجد میں بیٹھ کر کے خشوع خضوع کے ساتھ تلاوت قرآن کر رہا ہے، یا ذکر اذکار کر رہا ہے، ذکر اذکار، تلاوت قرآن، سمجھ گئے نا، نوافل پڑھ رہا ہے، بیٹھا ہے، اقامت ہوئی، باجماعت نماز پڑھا، پھر بھی بھاگا نہیں، ابھی بیٹھ کر کے نماز کے بعد کی دعائیں پڑھ رہا ہے، ذکر اذکار کر رہا ہے، اللہ رب العالمین سامنے رو گرا رہا ہے، توبہ گڑ رہا ہے، توبہ استغفار کر رہا ہے، نفل پڑھا، بہت دیر تک رہا، اب اٹھ کر کے وہ چلا گیا. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں نا. ارے بھائی، علامہ عثیمین کے جو ابھی چند سال پہلے انتقال ہوا، ان کے مسجد کا مؤذن کہتا ہے 40 سال گزر گئے، جب بھی ہم فجر کی اذان کے لیے آئے تو شیخ کو ہم نے مسجد ہی میں پایا. کتنا؟ 40 سال. 40 سال گزر گئے ہم کو، جب بھی میں مسجد میں آیا شیخ عثیمین کو کہاں پایا؟ مسجد کے اندر. ان للمساجد اوتادا، لوگوں مسجدوں کے کچھ ستون ہیں. اب ایسے لوگ جو ہوتے ہیں، اللہ رسول کیا فرماتے ہیں، ایسا میرا امتی جب مسجد میں آ کے بیٹھتا ہے ستون کی طرح، تبش بشا لہم جلسا اہم ملائکہ، ان کے ارد گرد جو بیٹھتے ہیں وہ کون ہوتا ہے؟ فرشتے. لیکن ایک آدمی اسی کو لے کے، ابھی بہت ٹائم ہے، کچھ واٹس ایپ یا کچھ گیم کھیل رہا ہے، تو فرشتے رہیں گے تو بھاگ جائیں گے، فضول کام کے لیے ہم نہیں ہیں.
قرآن پڑھ رہا ہے، توبہ استغفار کر رہا ہے، رب کی طرف توجہ ہو، سمجھ گئے نا؟ جلساؤہم ملائکہ، ایسے لوگوں کے ہم نشیں یعنی ارد گرد بیٹھنے والے ساتھی کون ہیں؟ رحمت کے فرشتے ہیں. اب آگے ذرا سنو، اللہ سے فرماتے ہیں جب یہ کہیں غائب ہو جاتا ہے، مثلا بیمار ہو گیا، مسجد میں نہیں آ رہا ہے، گھر میں ہے یا ہاسپٹل میں ہے، یا کہیں سفر میں چلا گیا، کوئی تاجر ہے، بزنس مین ہے، یا کوئی اور حاجت مند ہے، وہ سفر میں چلا گیا ہے، اللہ اکبر، اللہ رسول فرماتے توسوس لہم الملائکہ، جب فرشتے داخل ہوتے ہیں اپنے ساتھی کو نہیں پاتے تو ڈھونڈتے ہیں کہ میرا ساتھی کہاں چلا گیا. یہ ہے مقام. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، ہم تمہارے ساتھی ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. توسوس لہم الملائکہ، اب ادھر دوڑے ادھر دوڑے، کہیں باہر تو نہیں بیٹھا ہے، کہیں ادھر تو نہیں بیٹھا ہے، اس سونے تو نہیں، چاروں طرف گھومتے کچھ نہیں پاتے، تو اللہ رسول فرماتے ہیں فرشتے اللہ کے پاس جاتے ہیں. کس کو ڈھونڈنے کے لیے؟ کیونکہ ان کا ہم نشین، ان کا ساتھی غائب ہو گیا. اتنی بڑی خوش نصیبی اور کسی کو ہو سکتی ہے جس کے ساتھی ہم نشین کون بن جائے میرے بھائی؟ اور وہ بھی روزانہ کے رحمت کے فرشتے. اتنی بڑی خوش نصیبی اور کیا ہوگی؟ جب نہ پائے تو آسمان پر رب کے پاس فرشتے، اللہ وہ میرا ساتھی کہاں چلا گیا؟ کئی روز ہو گئے ہم جاتے ہیں لیکن مجھے میرا ساتھی نہیں ملتا. تبسمت لہم الملائکہ، اپنے ساتھی کو ڈھونڈ رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں بات اصل یہ ہے، میں نے اس کو بیمار کر دیا ہے، وہ اپنے گھر میں ہے، یا زیادہ سیریس تھا وہ فلاں جگہ ہاسپٹل میں پہنچا دیا ہم نے اس کو. اللہ رسول ارشاد فرماتے ہیں فائن مارے گو آدو ہوم، ان کو پتا چل گیا کہ ہمارا ساتھی، ہمارا دوست جو مسجد میں تھا وہ بیمار ہو گیا ہے، پتا چلتا ہے تو فرشتے اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں. وَإِن كَانُوا فِي حَاجَةٍ، اگر وہ کسی کام میں پھنس گیا ہے، الجھ گیا ہے، اعانوہم، تو رحمت کے فرشتے میرا ساتھی فلاں کام میں پریشان ہے، اس کی مدد کرنے کے لیے وہاں پہنچ جاتے ہیں. اور پتا چلا دنیا کے کسی دور دراز علاقے میں ہے تو اپنے ساتھی کو ڈھونڈنے کے اللہ تعالی سے پوچھ کر کے وہاں بھی پہنچ جاتے ہیں. کتنی خوش نصیبی ہے. ایک شکل تو یہ ہے نحن اولیاؤکم فی الحیات دنیا میں، اور ایک شکل اور بھی ہے، بہت ساری شکلیں میرے ذہن میں ہیں لیکن اختصاراً چونکہ ٹائم ذرا ختم ہو رہا ہے. اور ایک حدیث آج جمعے کے خطبے میں نے بتایا، وہ بھی کچھ ایسے ہی ہے جن لوگوں نے خطبے میں سنا ہوگا. نہیں، خطبے کے بعد ایک صاحب آتے کہ یا رسول اللہ، یہ میرے رشتے دار جو ہیں بڑے اجڑ ہیں، بالکل خر دماغ، الٹی کھوپڑی والے، اور معلوم پڑتا جتنے شیطان تھے سب ہمارے ہی نصیب میں آ گئے. ہاں سب یہ کیا ہے، میں ان کو جوڑتا ہوں تو ہم کو کاٹتے ہیں، میں ان سے ملتا ہوں تو مجھ سے کتراتے ہیں، میں ان کی عزت کرتا ہوں تو میری توہین کرتے ہیں. اللہ اکبر، کب تک ہم ایسے کرتے رہیں؟ تو اللہ رسول نے کیا فرمایا، دیکھو جب سے تمہارے رشتہ داروں نے تمہارے ساتھ یہ سلوک اختیار کیا اور تم صبر کر رہے ہو تو یاد رکھو اس وقت سے لے کر کے آج تک اللہ تعالی نے تیری مدد کے لیے ایک فرشتے کو تیرے ساتھ ڈیوٹی لگا دی ہے، تیرے ساتھ مقرر کر دیا، اور اس فرشتے کو تم اپنے ساتھ باقی رکھو، آئندہ بھی ان کی برائی کا جواب بھلائی سے دے. دیکھا آپ نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، حدیث سنی ہوگی. ایک دوسری شکل اور، رحمت کے فرشتے کیسے، اللہ اکبر، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے سنا ہوگا آپ لوگوں نے،
ایک مرتبہ اللہ رسول کے پاس کھڑے تھے اور کوئی ان سے لڑنے والا غصے میں آیا اور ابو بکر صدیق کو لان تان چھوڑ، ابو بکر تم ایسے ہو اور ایسے، جو منہ میں آیا کہتا ہی جا رہا ہے، اس صدیق اکبر کو گالی دیتا ہے تو صدیق اکبر اللہ رسول کو دیکھتے ہیں کہ اللہ رسول کچھ بات نہیں کر، اللہ رسول مسکرا رہے ہیں، صبر کیا، پھر اس نے گالی دی، صدیق اکبر جتنا خاموش اتنا ہی وہ بڑھتا جا رہا ہے، صدیق اکبر کہتے ہیں میں نے اللہ رسول کو دیکھا، اللہ رسول مسکرا رہے ہیں اور اس کو روکتے نہیں، پھر تیسری مرتبہ وہ بار بار ہم پر زیادتی کرتا جا رہا ہے اور میں سوچتا ہوں اللہ کے رسول اس کو منع کریں گے، لیکن اللہ کے رسول کو میں دیکھتا ہوں تو مسکراتے ہوں خاموش ہوتے ہیں، مجھے غصہ آیا، میں نے بھی جواب دے رہا، جو مجھ کو کہتا وہی پلٹ کے اس کو کہتا، اگر وہ کہتا تو نالائق ہے تو میں کہتا میں نہیں تو نالائق، کہا جیسے میں نے جواب دینا شروع کیا اللہ رسول وہاں سامنے تھے، اٹھ کر کے چلے گئے، اللہ باقی رکھو، کہا کہ یہ بڑا عجیب سا مسئلہ، جب تک وہ گالی دے رہا تھا مسکرا رہے تھے اللہ رسول اور میں نے جواب دیا تو ناراض ہو کے چلے گئے، کہتے میں دوڑا ہوا گیا، اللہ رسول میرے ماں باپ پر قربان ہوں آپ اتنی ذاتی کر رہا تھا، آپ خاموش سن رہے تھے اور میں نے تو کچھ نہیں کہا، جو اس نے ہم کو کہا وہی پلٹ کر کے جواب دیا، وہ آپ واپس ہو کر کے چلے جا رہے تھے، عارف میں ابو بکر ہیں، میں اس لیے چلا گیا جب تک تم کو گالی دے رہا تم صبر کر رہے تھے، میں نے دیکھا ایک رحمت کے فرشتے کو اللہ نے تمہارے بازو میں کھڑا کر دیا تھا اور فرشتوں کو حکم دیا تھا کہ ابو بکر کی طرف سے تم اس ظالم کو جواب دیتے رہو، لیکن جب تم جواب دینے لگے تو اللہ نے اس رحمت کے فرشتے کو بلا لیا اور تم دونوں کے بیچ شیطان آ گیا، جب تک رحمت کا فرشتہ تمہارے ساتھ تھا ہم تمہارے پاس کھڑے تھے، جب شیطان آ گیا تو میں اٹھ کر کے چلا گیا، اللہ اکبر، دیکھا آپ نے، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، ایک اور بڑی عجیب سی مثال ہے، دعا کرو اللہ تعالیٰ اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، کتنی بڑی بشارت ہے بھائی، مرنے والے پرواہ نہ کر، ہم رحمت کے فرشتے دنیا میں بھی تیرے ساتھ ہیں، قبر اور حشر میں بھی تیرے ساتھ ہوں گے، بشارت، کیا بشارت ہے، مرنے والے تیری بیوی چھوٹ رہی ہے، اولاد یہیں رہ جائیں گے، دوست و اقارب یہیں رہ جائیں گے، لیکن تو اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھنا، ہم فرشتے رحمت کے تیرے ساتھ ہیں، کتنی حوصلہ افزائی، ایسے موقع پہ فرشتے کہہ دیں اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھنا میں تمہارے ساتھ ہوں، کتنا بڑا مقام، اللہ سے دعا کرو سب کو نصیب ہو، اور اسی استقامت ہی کے متعلق ایک بات اور بتائیں، وقت ختم ہونے کے پہلے پہلے، آپ لوگوں نے سنا ہوگا واللہ برابر سنا ہے کہ حضرت اسید ابن حضیر، کون؟ اسید ابن حضیر، جو بالکل صحیح حدیث صحیح مسلم بخاری وغیرہ میں اس طرح سے حدیث موجود ہیں، کہتے ہیں میں رات کو اپنے کمرے گھر میں تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا، حدیث ہے نا یار، تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا، میرا ایک بیٹا وہاں سویا ہوا تھا اور گھوڑا بندھا ہوا تھا، ہم نے رات کو تہجد کی نماز میں بعض روایتوں میں سورۃ الکہف کی تلاوت کر رہا تھا، اچانک ہمارا گھوڑا اچھلنے لگا کودنے لگا، تو میں خاموش ہو گیا ڈر کی کہ گھوڑا اچھل رہا ہے، میرا یحیٰ نامی بیٹا سویا ہوا ہے، کہیں ہے سرو گھوڑا اپنی ٹاپ ہمارے بیٹے کے سر پر کہیں رکھ دے، بدن پر تو نقصان پہنچے گا، میں خاموش ہوا، جیسے میں خاموش ہو گیا گھوڑا بھی سکون کے ساتھ چپ کے اپنی جگہ پر کھڑا ہو گیا، کھڑا رہا، پھر میں نے تلاوت شروع کی، پھر گھوڑا حرکت اچھلنے لگا، خاموش ہوتا گھوڑا اپنی جگہ پر خاموش، آخر کار میں تنگ آ گیا کہ شاید کوئی موزی جانور سانپ بچھو کیا بڑا کوئی ازدہا اندر آیا ہے، جس کو دیکھ کر کے جانور عام طور پر جانور یہ ازدہا وغیرہ سانپ وغیرہ دیکھ کر کے اچھلتے ہیں، کہتے ہیں
میں نے دیکھا پورے کمرے کو دیکھ ڈالا کہیں کوئی جانور نظر نہ آیا. تو میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ جو موزی جانور آیا تھا جس کو دیکھ کے گھوڑا اچھل رہا تھا باہر ہوگا. دروازہ کھول کر کے باہر گیا تو کوئی نہیں. اچانک نگاہ اوپر کی طرف اٹھی تو دیکھا لائٹوں سے سجا سجایا, لائٹوں سے سدا سجایا ایک محل اوپر کی طرف چلا جا رہا ہے اور میرے گھر کے سامنے. اتنا اوپر گیا میں دیکھتا رہا یہاں تک کہ نگاہوں سے اوجھل ہو گیا. صبح میں نے نبی علیہ السلام سے اطلاع دی, خبر دی اللہ رسول ایسا ایسا آج ہمارے ہاں ہوا. تو اللہ رسول نے ارشاد فرمایا تلک سکینت, ارے اور اللہ کی رحمتیں تھی, سکینت تمہارے ہاں نادل ہو رہا تھا جو تم قرآن پڑھ رہے تھے. اگر تم تلاوت قرآن ختم نہ کرتے پڑھتے رہتے تمہارے گھر پر وہ سکینت ایسے ہی ٹنگا رہتا اور فجر کے بعد سورج طلوع ہونے کے پہلے ہی پہلے سارے لوگ مدینے کے دیکھ لیتے. ایک روایت تو یہ ہے. دوسری روایت کیا ہے کہتے ہیں, دوسری روایت میں آیا اسی لہری میں کہتے ہیں. دوسرا واقعہ ہے میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کر رہا تھا, سورۃ البقرہ کی تلاوت شروع کیا, قرآن کی تلاوت سورۃ البقرہ کی, تو دیکھا کہ گھوڑا اچھل رہا ہے. باہر نکلا تو یہ حالت دیکھی تو اللہ رسول سے میں نے بتایا تو اللہ سے کیا فرمایا, اللہ اکبر یا اسید تلک الملائکۃ دنت, وہ رحمت کے فرشتے تھے جو تمہاری تلاوت قرآن سننے کے لیے تمہارے گھر آئے ہوئے تھے. فلسمہ اے اسید خبردار یہ تلاوت قرآن کا سلسلہ کبھی ختم نہیں کرنا. پھر آپ نے فرمایا اگر تم پڑھتے رہتے تو اس طرح سے یہ فرشتے تمہاری تلاوت قرآن سننے کے لیے آئے تھے کہ اگر صبح تک پڑھتے تو صبح بھی مدینہ طیبہ کے لوگ رحمت کے فرشتوں کو. تو میرے بھائی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پتا چل گیا ہمارے ساتھ دنیا میں فرشتے کب رہتے ہیں, یہ بہت ساری شکلیں ہیں. اور جب ہمارے ساتھ فرشتے دنیا میں رہتے ہیں ان اعمال کی بنا پر جن اعمال کی بنا وہ اعمال ہم کرتے رہیں گے, استقامت رہے گی, یہ رحمت کے فرشتے رہیں گے. تو اللہ نے کیا فرمایا, فرشتوں نے کیا کہا, نحنو اولیاء وکم فل, مرنے کے بعد آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے, آپ کے ساتھ رہیں گے اور جب تک آپ جنت میں داخل نہ ہو جائیں. نحنو اولیاء وکم فل حیات الدنیا وفل آخر, دنیا میں بھی تمہارے ساتھی ہیں اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھ ہوں گے. یہ ہے میرے بھائیو ایک اس کی تیسری فضیلت. اور ایک چیز اور یاد رکھیں, اچھا یہ فرشتے دنیا میں ہمارا کیا ہمیں کیا کرتے ہیں, ایک دوسری شکل اور کیا ہے فرشتوں کی, یہ تو ایک شکل تھی, دوسری شکل کیا ہے, اللہ اکبر. نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ہر انسان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو مقرر کر رکھا ہے نا. فرشتے کا کام کیا ہے, ہمیشہ نیکی کی دعوت دینا, نیکی کا حکم دینا, نیکی پر رغبت دلانا, ایک ہی ہے. قرآن پاک میں دنیا میں ہمارے فرشتے جو رہتے ہیں ایک قسم کے فرشتے اور ہیں, کیا ہے, لہو معقبات. کچھ فرشتے ہیں جو آگے ہیں پیچھے ہیں دائیں ہیں بائیں ہیں, جو برابر میرے حکم سے حفاظت کرتے رہتے ہیں. اللہ اکبر, ایک مومن بندہ نیک و صالح بندہ جو ہے رحمت کے فرشتے چاروں طرف سے اس کی کیا کر رہے ہیں, حفاظت, نیکی کی کروانا, نیکی کا شوق پیدا کرنا, نیکی کا رغبت دلانا, حفاظت کرنا. پتا نہیں کتنے قسم کے فرشتے ہیں. انہیں فرشتوں نے کیا کہا, تتنزل علیہم الملائکۃ اللہ تخافوا ولا تحزنوا
وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون نحن اولیاؤکم. مرنے والے اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھنا, یہ دنیا کے سارے لوگ چھوٹ رہے ہیں لیکن ہم فرشتے تیرے ساتھ ہیں, ابھی بھی ہیں بعد میں بھی رہیں گے, جیسے دنیا میں تیرے ساتھ ہیں آخرت میں تیرے ساتھ ہوں گے. اللہ تعالیٰ اس فضیلت کو, یہ فضیلت ہم سب کو نصیب فرمائے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے یہ جو بیان فرمایا اس کی کئی شکلیں بیان کی جاتی ہیں. ایک یہ بھی ہے کہ جیسے ہم دنیا میں تمہاری مدد کر رہے تھے آخرت میں بھی تمہاری مدد کریں گے. میرے خیال سے اسی پر اکتفا کرتے ہیں, چونکہ امام صاحب آ رہے ہیں جان کے دیکھ رہے ہیں نماز کا المزد صاحب, باقی انشاءاللہ کوشش کریں نماز پڑھ کر کے جلد جلد پھر شروع کریں گے. تھک گئے آپ لوگ, ہمت ہے ابھی نا؟ نہیں تو چائے پلائیں گے, کوئی بات نہیں. چلو